غیبت میں متصل ہونا پڑے گا. تو بیوی کا رابطہ امام زمانہ سے بڑا مضبوط ہے. دو بھائی تھے, عالم دین تھے, حج واجب ہو گیا ایک کے اوپر اور دونوں جو تھے وہ ماہ محرم آ رہا تھا, ایک جو ہے وہ نہیں جا سکا جبکہ حج اس کے اوپر واجب تھا. اس نے کہا کہ مجھے محرم میں جانا ہے تو میں پہنچ نہیں پاؤں گا. اس کا انتقال ہو گیا. دوسرے بھائی نے خواب میں دیکھا اپنے بھائی کو تو پوچھا کہ اتنا عرصہ کیا ہو گیا تم میرے خواب میں نہیں آئے. کہا کہ میں گرفتار تھا, میں مشکل میں تھا. کہا کیا مشکل؟ کہا مجھے روک دیا گیا. کس چیز پر؟ کہا میں نے حج نہیں کیا تھا, مجھے آگے جانے نہیں دیا جا رہا تھا عالم برزخ میں. تو کہا پھر؟ کہا کہ بی بی نے آ کے میری شفاعت کی ہے. کہا بی بی نے مولا کائنات سے کہا کہ اس کو آپ جانے دیں. کہا کہ نہیں, اس کے اوپر حج واجب ہو گیا تھا, اسے ادا کرنا. بی بی نے کہا کہ بہرحال یہ ہمارے بیٹے کا ذاکر ہے, یہ ذکر کرتا ہے. کہا کہ بھائی امام علی عدل کا امام ہے. خلاصہ اس کافی گزرنے کے بعد کہا کہ بی بی نے کہا کہ اس کے بدلے میں میرا بیٹا مہدی حج کر رہا ہے, اسے جانے دے. ہم دیکھیں رابطہ, دیکھیں کتنا مضبوط رابطہ ہے حبیبی اور امام زمان کا, کہ جو بی بی کی پناہ میں آ جائے امام زمانہ اس کے لیے حج ادا کرتے ہیں. عزیزان محترم,